आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे मेरे YouTube चैनल पर देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे कुरान की कि कुरान कैसे उतरा, कैसे महफूज हुआ, कैसे इसकी तदवीन हुई, किसने कराई, कौन कौन वही लिखने वाले थे, कौन था जो कि इसको महफूज कर रहा था, और क्या वो कुरान जो कि आज हमारे पास है वाकई वो मोहम्मद की ज़िंदगी में इसी तरह मौजूद था जैसे आज हमारे पास मौजूद है। तो कुरान की वही जो है वो पहली उतरनी शुरू होती है इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ल इंसान मिन अलक़, वहाँ से ये शुरू होती है। और एक लिहाज से ये कहा जाता है कि दीन इस्लाम मुकम्मल हो जाता है जब रसूल अल्लाह हज्जतुल विदा के मौका पर कहते हैं या आयतें उतरती हैं हज के दौरान कि हमने आज तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया है। ये कुरान 23 साल उतरता रहा और बहुत से लोग इसको लिखते रहे। इनमें ज़ैद बिन साबित हज़रत अली ख़ुद लिख रहे थे, इसके अलावा अब्दुल्ला इब्न साद बिन अबी सरा जो है वो भी शामिल था। इस तरह ज़ैद बिन साबित जो थे वो मरकज़ी कातबे वही थे, यानी वो जो थे लीडर थे उनके, जो वही को लिखते थे। तो जब रसूल अल्लाह की मौत हुई तो कुरान इकट्ठा नहीं किया गया था। अगर मुसलमानों का ये दावा सुने कि जी कुरान जो है वो बड़ा महफूज है और अल्लाह ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लिया है और सारी बातें ऐसी बहुत सी दावाजात हमें मिलते हैं, मगर ये दावे सारे भोंडे दावे हैं, कोई इनकी हकीकत नहीं है। क्योंकि और रसूल अल्लाह ने कुरान एक लिहाज से नामुकम्मल हालत में छोड़ दिया था और इसी हालत में ये मौजूद रहा। कुरान एक तरफ कहते हैं ज़ालिकल किताब है, ये नहीं एक किताब है, और दूसरी तरफ ये है कि इसको कभी किताब की शक्ल में इकट्ठा किया ही नहीं गया। यानी मतलब आप देखेंगे एक ऐसा भोंडा मजाक है कि जिस चीज़ को आप किताब कह रहे हैं उसकी किताबी शक्ल रसूल अल्लाह की ज़िंदगी में मौजूद ही नहीं थी। और वही आती रही, लोग हड्डियों पे, चमड़े पे, कोई कागज़ कहीं से अगर मिल जाता था तो उस पे लिख लेते थे, लकड़ी पे, पता नहीं किन किन चीज़ों के ऊपर लोग कुरान की आयतें लिखते रहे। बहुत से लोगों ने बहुत सारी जगहों पे लिखी हुई थी, बहुत से लोगों को याद भी थी। फिर ऐसे सहाबी थे जो कि मस्जिदुल नबी में रहते थे और वो जो थे क्या करते थे, वो कुरान को लिखा करते थे, कुरान को याद किया करते थे, और उनके ज़िम्मे थी कि कुरान की हिफाजत करें और कुरान को लोगों को सिखाएं और पढ़ाएं। और मोहम्मद की मौत के बाद भी उनका ये काम रहा। मगर बाद में जब वो जंगों में मरने लगे तो तब ये ज़रूरत पेश आई कि कुरान को लिख लिया जाए। तो उस वक्त हज़रत उमर ने हज़रत अबू बकर को ये मशवरा दिया कि कुरान को लिखवा लिया जाए। तो हज़रत अबू बकर ने ज़ैद बिन साबित को बुलाया और जब उन्होंने ज़ैद बिन साबित को कहा कुरान को लिखा जाए तो ज़ैद बिन साबित जो है इस बात पर रज़ामंद ना हुए। वो कहने लगे कि जिस काम को रसूल अल्लाह ने नहीं किया वो मैं कैसे कर सकता हूँ। यानी ज़ैद बिन साबित जो है वो इस बात के ऊपर राज़ी नहीं थे। फिर उमर उनको कायल करने की कोशिश करते रहे और उन्होंने इस बात के ऊपर राज़ी हो गए। तो ये आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ये हदीस जो है सही बुखारी से, वो भी मैं निकाल के लगा दूँगा, और अभी यहाँ पे स्क्रीन पे आपको उसका नंबर भी नज़र आ रहा होगा कि सही बुखारी की कौन सी हदीस है। तो फिर ज़ैद बिन साबित ने कुरान इकट्ठा किया और वो कुरान इकट्ठा करके हज़रत अबू बकर के पास इकट्ठा हुआ और एक किताब की शक्ल में रख दिया गया और इसे मसहफ़ का नाम दे दिया गया। तो जब अबू बकर मर गए तो फिर ये कुरान जो है वो उमर के पास मुंतकिल हो गया। उमर की मौत के बाद ये सैयदा हफ्सा के पास चला गया और फिर ये सैयदा हफ्सा के पास ही रहा। तो जब ये सैयदा हफ्सा के पास ही रहा तो वहाँ से अगला सिलसिला ये शुरू होता है कि उस एक कुरान जो पहले मौजूद था, जो कि ज़ैद बिन साबित ने इकट्ठा करवाया था, और ज़ैद बिन साबित के इकट्ठा करा कर उसको एक तदवीन की गई थी। उसके बाद जब उस्मान आया तो उस्मान ने क्या किया कि कुरान को दोबारा से इकट्ठा करवाया और बाकी सब कापियाँ जो हैं वो उस्मान ने जलवा दी। अब आप देखें कि रसूल अल्लाह के अपने ज़माने में कोई वर्जन नहीं है। दूसरी वर्जन हमें कहाँ मिलती है? वो हमें मिलती है हज़रत अबू बकर के ज़माने में एक किताबी शक्ल कुरान की। तीसरी वर्जन हमें मिलती है जाके हज़रत उमर के ज़माने में। तो ये तीनों वर्जन्स आपस में मुख्तलिफ हैं। अगर आप हज़रत अबू बकर के ज़माने में रहते थे तो यकीन जानिए कि आपके पास आज वाला कुरान नहीं था। आपके पास आज वाला कुरान नहीं था, यानी जिस कुरान को आज आप मुकम्मल समझते हैं वो कुरान उस वक्त एग्जिस्ट नहीं करता था। फिर इसी तरह अगर आप हज़रत उस्मान के ज़माने में रहते हैं, मुसलमान कहते हैं कि हज़रत उस्मान के ज़माने का कुरान है, मगर हज़रत उस्मान के ज़माने का कुरान भी नहीं है। उसकी वजह यह है कि आज आपके पास अरबी का एक ऐसा रस्मुल ख़त है जिसके अंदर जो है नुक्ते भी हैं, बे भी हैं, ते भी हैं, तोएँ भी हैं, रे और जे में फ़र्क आप कर सकते हैं, दाल और जाल में आप फ़र्क कर सकते हैं, से में और बे में फ़र्क कर सकते हैं। इसके अलावा अराब भी लगे हुए हैं, अलिफ़ के ऊपर मद भी लगी, अलिफ़ मदा भी मौजूद है। मगर रसूल अल्लाह के वक्त में कुरान जो लिखा जाता था उसमें ऐसा कुछ नहीं होता था। फिर इसके साथ जो अगली बात आ जाती है वो ये है कि कुरान के ऊपर अराब लगाए किसने? वो हज्जाज बिन यूसुफ ने लगाए, जो कि मरवान बिन हकम का गवर्नर था
اور بہت سے ایسے کام مسلمان اسلامی تاریخ میں جو ہے وہ حجاج بن یوسف سے منسوب ہیں کہ اس کو ایک بہت بڑا جو ہے وہ غلط شخص کہا جاتا ہے. تو اللہ نے قرآن کی تدوین اس سے کرائی، اور اس نے قرآن میں کیا کانٹا کیا چھانٹا یہ ہمیں نہیں پتہ. چلیں یہ تو ایک علیحدہ بات ہے اس کی. مگر حضرت عثمان کے دور میں جب قرآن کی تدوین ہوئی یا حضرت، تو اس وقت بھی جو ہے رجم کی آیت جو ہے وہ قرآن میں شامل نہیں کی گئی. حالانکہ رجم کی آیت جو ہے وہ بہت سے صحابیوں کو یاد تھی. حالانکہ ام المومنین حضرت عائشہ کو بھی جو ہے وہ رجم کی آیت یاد تھی، اور وہ کہتی ہیں کہ جب رسول اللہ کی وفات ہوئی اور ہم ان کی وفات میں مصروف تھے تو اس وقت ایک بکری آئی اور میرے تخت کے نیچے رجم کی آیت لکھی ہوئی موجود تھی اور اسے وہ کھا گئی. تو رجم کی آیت کے بارے میں ایک حدیث نہیں ہے، کئی حدیثیں بخاری میں ملتی ہیں. ان میں سے کچھ میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، ان کو آپ جا کے ضرور دیکھیے گا کہ کیسے کیسے رجم کی آیت موجود تھی. پھر یہ بھی پتہ ہے کہ سورہ توبہ جو تھی وہ سورہ احزاب جتنی لمبی تھی، اور اس کی بہت سی آیتیں جو ہیں لوگوں کو بعد میں بھی یاد تھی جو کہ قرآن میں شامل نہیں ہو پائی. تو اب ایک بات سوچنے کی ہے کہ قرآن میں آیتیں جو نہیں شامل ہو پائی اور رسول اللہ پہ اتری تھی، رسول اللہ نے انہیں اپنی زندگی میں کبھی منسوخ نہیں کیا، مگر وہ قرآن میں پھر بھی شامل نہیں ہو پائی. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس درست وحی جو رسول اللہ کے پر اتری تھی وہ آج موجود نہیں ہے. وہ وحی آج موجود نہیں ہے، وہ قرآن آج ویسا نہیں ہے جیسا کہ اس وقت موجود تھا. یعنی آپ ایمان تو 100 بار اس بات کے اوپر رکھ سکتے ہیں کہ قرآن محفوظ ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ اسلام کی اپنی تاریخ ہی یہ بتاتی ہے. چاہے آپ طبری اٹھا لیں، چاہے آپ طبقات ابن سعد اٹھا لیں، چاہے آپ بخاری مسلم کی حدیثیں اٹھا لیں، آپ کو سب ہی حدیث کی کتابوں میں، سبھی تاریخی کتابوں میں یہ سارے واقعات ملیں گے. تو سوال یہاں یہ اٹھتا ہے کہ کیا قرآن محفوظ ہے؟ تو یہ ساری باتوں کو دیکھتے ہوئے تو ہم بالکل وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ قرآن محفوظ کسی صورت بھی نہیں ہے، کیونکہ جو رسول اللہ پہ اترا تھا آج وہ مکمل قرآن آپ کے اور میرے پاس موجود نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر اگلی بات یہ ہے کہ دیکھیں بہت سی قرآن کی آیتیں ایسی بھی ہوتی تھی جو رسول اللہ کو بھول جاتی تھی. ایک بار رسول اللہ گئے مسجد نبوی میں اور ایک آدمی ایک آیت کی تلاوت کر رہا تھا اور رسول اللہ کو وہ یاد ہی نہیں تھی، تو وہاں سے رسول اللہ کو وہ یاد آئی. اس کے بعد پھر سعد بن ابی سراج، جس کو رسول اللہ نے فتح مکہ کے وقت کہا تھا کہ ان لوگوں میں شامل کیا تھا جن کو ہر صورت میں قتل کرنا ہے، مگر وہ عثمان کا کزن تھا، تو عثمان نے اس کو بچا لیا اور بعد میں وہ ایک سپہ سالار اسلام بھی بنا اور اس نے بہت سی فتوحات بھی کی. نیوی بنانے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ تھا. تو وہ شخص جو تھا وہ اسلام قبول کر کے مدینہ آیا اور مدینہ میں وہ اسے کاتبین وحی پہ لگا دیا گیا. اور جب وہ وحی کی کتابت کرنے لگا تو اس نے دیکھا کہ رسول اللہ جو ہے ایک دفعہ ایک آیت میں کچھ اس طرح سے بتاتے تھے، دوسری دفعہ کچھ اس میں رد و بدل ہوتا تھا. تو پھر اس نے سوچا کہ میں دیکھوں کہ رسول اللہ جو ہیں وہ اگر میں خود سے کوئی تجویز کرتا ہوں آیت میں تو کیا رسول اللہ اس کو پکڑ سکیں گے یا نہیں. تو اس نے آیتیں رسول اللہ اسے لکھواتے تھے تو وہ کوئی نہ کوئی تبدیلی تجویز کر دیتا تھا، تو رسول اللہ وہ تبدیلی کو ایکسیپٹ کر لیتے تھے. تو تب اس نے یہ دیکھا کہ بھائی اس کا مطلب ہے کہ اگر اللہ کے کلام میں مجھے تبدیلی کرنے کا حق رسول دے رہا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ رسول کا اپنا کلام ہے. تو وہ واپس بھاگ گیا مکے اور جا کے اس نے سب کچھ مکے میں بتا دیا کہ یہ وہی جو ہے یہ سب ڈرامہ ہے. جب اس نے یہ بتایا تو اس بات کے اوپر رسول اللہ اتنے سیخ پا ہوئے کہ فتح مکہ کے وقت اسے معاف کرنے کی اجازت نہیں دی. اور حضرت عثمان نے جب اسے بچانے کے لیے لے کے گئے تو رسول اللہ نے اپنا منہ پھیر لیا، 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ. اس وقت کیا ہوا کہ حضرت عثمان اسے معافی دلوا کے واپس جب لے گئے تو رسول اللہ نے اپنے صحابیوں سے کہا کہ تم میں سے کسی کو اتنی شرم نہیں آئی کہ کوئی اس کا کھڑے ہو کے سر اڑا دیتا. یعنی رسول اللہ نے اسے معاف نہیں کیا، مگر خود رسول اللہ خود بھی ایک لحاظ سے عثمان سے ڈرتے تھے کہ جو رسول کا حکم تھا وہ عثمان کی مرضی سے نیچے تھا. اور آخر پہ کیا ہوا، وہ شخص بچ گیا اور اسے نہیں مارا گیا. تو یہ بات ہے کہ رسول نے پہلی تو بات ہے کہ اپنی زندگی میں قرآن مکمل نہیں چھوڑا. دوسری بات ہے کہ تدوین قرآن کی کتنی بار ہوئی اس بارے میں ہم نہیں جانتے. ہم یہ نہیں جانتے کہ جو بھی قرآن آج ہمارے پاس موجود ہے اس میں کتنی آیتیں رسول اللہ پہ اتری تھی اور کتنی نہیں اتری تھی، اور کتنی آیتیں ایسی ہیں جو کہ رسول اللہ پہ اتری تھی مگر اس قرآن میں شامل نہیں ہیں. تو اگر وہ ساری آیتیں جو رسول اللہ پہ اتری تھی آج اس قرآن میں شامل ہوتی تو اسلام کی شکل یقیناً اس سے بہت مختلف ہوتی جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہ بات ہے کہ قرآن کی حفاظت یا قرآن محفوظ ہے، یہ صرف ایک جھوٹا دعویٰ ہے، اور یہ آپ یا میں خود سے دعویٰ نہیں کر رہے. یہ دعویٰ جو ہے ان کی اپنی کتابوں سے، حدیث کی کتابوں سے، مستند حدیث کی کتابوں سے، صحیح حدیث سے، تاریخ کی کتابوں سے جو ہے ثابت ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ جو قرآن ہے یہ محفوظ ہے یا یہ لوح محفوظ پہ محفوظ تھا. اگر لوح محفوظ پہ محفوظ تھا
تو اس کی ایگزیکٹ کاپی آج آپ کے پاس ہونی چاہیے تھی۔ تو کیا وہ قرآن لوح محفوظ پہ محفوظ تھا جس میں بہت سی ایسی آیتیں تھیں جو رسول اللہ پہ نازل ہوئیں، مگر آج وہ اس قرآن میں شامل نہیں ہے جو ہمارے پاس موجود ہے؟ یا لوح محفوظ والا قرآن جو ہے وہ ابو بکر والا مصحف تھا، یا وہ عثمان والا مصحف تھا، یا وہ حجاج بن یوسف والا مصحف تھا، یا 20ویں صدی میں قاہرہ یونیورسٹی نے جو قرآن مرتب کروایا اور ایک کامن ورژن پوری دنیا کو دی، وہ قرآن جو ہے وہ ایک مکمل اور رسول اللہ پہ اترنے والا قرآن تھا؟ اب یہ سوال کا جواب مسلمانوں کو دینا ہے کہ ہم ان میں سے کس قرآن کو ایک فائنل قرآن مانیں، کیونکہ اگر یہ قرآن جو آج آپ کے پاس ہے وہ صحیح تھا تو اس کا مطلب ہے کہ ابو بکر کا مصحف غلط تھا، اگر ابو بکر کا مصحف صحیح تھا تو عثمان کا مصحف غلط تھا، پھر اس کا مطلب ہے کہ جو حجاج بن یوسف نے جو قرآن کی تدوین کرائی وہ درست تھی۔ تو آج آپ کے پاس کون سا قرآن ہے؟ کیا یہ صحیح ہے یا نہیں؟ یہ سوال خود سے ریشنلی سوچ کے پوچھیں، مجھے اس کا جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سوال آپ کو اپنے آپ سے پوچھنا ہے۔ چلیں مجھے اجازت دیجیے، آداب۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ میرے چینل کو پیٹریون اور پے پال کے تھرو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ پیٹریون اور پے پال دونوں کے لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔